अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन टाइम न्यूज़ टीवी के साथ में हूँ मोहम्मद सजाद तनोई। नाज़रीन, मैं आज मौजूद हूँ हवेलियाँ रेलवे स्टेशन की अराज़ी पर। आपको बताता चलूँ कि आज एंटी एक्रोचमेंट मुहिम के हवाले से डिस्ट्रिक्ट और तहसील इंतज़ामिया और इसके साथ साथ पुलिस और ऐवान तिजारत यहाँ ऑपरेशन कर रहे हैं एक्रोचमेंट के हवाले से। तो आपको बताता चलूँ कि ऐसे ऑपरेशन माजी में भी होते रहे हैं, लेकिन वो देर पा साबित नहीं होते रहे। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि ना सिर्फ हवेलियाँ के अंदर रेड मानो तजवज़ात माफिया, कब्ज़ा माफिया का मसला है, बल्कि आपको ये भी बताता चलूँ कि यहाँ पर जो मसला है मिनी अड्डों के हवाले से भी है। जहाँ बजा हवेलियाँ के अंदरूनी शहर, मैन बाज़ार हवेलियाँ, अमीर माविया चौक हवेलियाँ, लुंडा बाज़ार हवेलियाँ में भी ट्रैफिक के मसाइल और मिनी अड्डों के मसाइल हैं। और इसके साथ साथ एंटी एक्रोचमेंट के मुहिम के हवाले से अगर बात करें तो इससे पहले भी हवेलियाँ इंतज़ामिया और पुलिस मिलकर एंटी एक्रोचमेंट के मुहिम के हवाले से मुहिम चलाती रही हैं, लेकिन वो देर पा साबित नहीं होती रही। इस हवाले से आज एक मरतबा फिर हवेलियाँ इंतज़ामिया की जानिब से और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के जानिब से हवेलियाँ के अंदर एंटी एक्रोचमेंट मुहिम का आगाज़ किया गया है, जिसमें रेडी बाना और थोड़ा फरोशों को हवेलियाँ रेलवे अराज़ी पर मुंतकिल किया गया। आपको बताता चलूँ कि इस वक्त हमारे साथ इधर एबटाबाद से AC मुतबा रवाना साहब भी मौजूद हैं। उनसे ये बात करेंगे हवेलियाँ की जो एंटी एक्रोचमेंट है उस हवाले से, और हवेलियाँ की जो मिनी ट्रैफिक मिनी अड्डा जाते हैं उस हवाले से बात करेंगे। तो आइए बात करते हैं। हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर मुजतबा रवाना साहब मौजूद हैं। सर, एंटी एक्रोचमेंट के हवाले से हवेलियाँ शहर के अंदर इससे पहले भी मुतअद्दिद बार इंतज़ामिया की जानिब से ऑपरेशन किए गए हैं, लेकिन वो ऑपरेशन देर पा साबित नहीं हुए। इसकी वजह आप क्या समझते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसकी जो बेसिक वजह वो यही थी कि हमने पहले कोई रेडी बानों को मुतबादिल जगह नहीं प्रोवाइड की थी। तो हम उनको साइड पे करते थे, मेन रोड से हटाते थे, आर्जी तौर पे किसी गली में चले जाते थे, किसी छोटी रोड पे चले जाते थे, और 8-10 दिन के बाद वो वापस आ जाते थे। तो इसको परमानेंटली तौर पर हल करने के लिए सब पहले हमने उनके लिए एक मुतबादिल जगह का बंदोबस्त किया है। हमने प्रॉपर ये जगह हमने चूज़ की थी, फिर रेलवे वालों के साथ हमने उसका केस टेकअप किया, उनके साथ हमने एग्रीमेंट किया, उसकी प्रॉपर हमने पेमेंट की है। और उसका मकसद ये है कि एक दफ़ा हम लोगों को जगह दे दें, उनको यहाँ पर शिफ्ट करें, और उसके बाद फिर हम इंश्योर करेंगे कि जब हमने एक जगह भी लोगों को प्रोवाइड कर दी रेडियों के लिए, तो कोई बंदा फिर रेडी लेके वापस बाज़ार में ना जाए। और अगर कोई दोबारा भी इसके बावजूद जगह प्रोवाइड करने के बावजूद कोई अगर रेडी बाज़ार में हमें मिलती है तो उसके खिलाफ हम सख्त एक्शन लेंगे, हम उसकी रेडी भी पकड़ेंगे, उसके खिलाफ हम FIR भी करेंगे। अच्छा सर, इससे पहले हमने मुख्तलिफ इंतज़ामिया के हवाले से जो ऑपरेशन होते रहे उनको कवर करते रहे हैं, उनको कवरेज देते रहे हैं। तो हवेलियाँ शहर के जो बेसिक मसला ये है कि यहाँ पर ट्रैफिक के मसाइल भी हैं, मिनी अड्डा जात के मसाइल भी हैं, और ट्रैफिक जो तजवज़ात के हवाले से वो भी हैं। तो मसला यहाँ पर सर ये है कि हवेलियाँ शहर के लिए हवेलियाँ के स्टेक होल्डर्स और इंतज़ामिया की जानिब से SOPs ना बनाए जाने की वजह से ये मसाइल हमें सामना करना पड़ता है, हवेलियाँ के शहरियों को इन मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो ये SOPs क्यों नहीं बनाए जाते, जिसकी वजह से हमारी जो ताजर बरादरी है, हमारी जो सियासी और समाजी जमातों के कारकुनान हैं और हवेलियाँ के जो स्टेक होल्डर्स हैं, इस पर सख्ती से अमल दरामद हो इस पर? नहीं, ये देखिए उसी का एक पहला स्टेप है। अभी पहले फेज़ में हमने ये जगह ली है, हम सारी रेडियों को यहाँ शिफ्ट करेंगे। सही। सेकंड फेज़ में जितने भी यहाँ पर इलीगल पार्किंग्स हैं या मिनी अड्डेज़ हैं, उनके लिए भी हमने जगह देखी हुई है। ये आपको नज़र आ रही होगी, ये अक्रॉस द रेलवे लाइन सारी जगह। तो हमारा प्लान है कि ये वाली जगह भी हम रेलवे से लेके तो जितने भी इलीगल अड्डाज हैं शहर के अंदर उनको भी इंशाल्लाह हम यहाँ पर शिफ्ट करेंगे। अच्छा सर, इस हवाले से एक बात जो रेडी बानों के जो मसाइल के हवाले से है वो भी मैं आपको से गुजारिश करता चलूँगा, उस पर भी आपके कमेंट्स चाहूँगा कि हवेलियाँ शहर के अंदर एक तो सारे रेडी बान और थड़े फरोश यहाँ पे मुंतकिल नहीं होते आसपे साबिक की तरह, और दूसरा ये कि हवेलियाँ शहर के अंदर भी सब्ज़ी फल फ्रूट की दुकानें मौजूद हैं, जिसकी वजह से यहाँ जो मुंतकिल होने वाले रेडी बान हैं वो शिकायत करते नज़र आते हैं। तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, जिनकी दुकानें हैं उनको तो हम नहीं कुछ कहेंगे, लेकिन ये कि उनको अलाउ नहीं करेंगे कि दुकान के सामने कोई छज्जा बनाएं या रेडी बनाएं। और बाकी यहाँ पर एक दफ़ा इस्टेब्लिश हो जाएगी मार्केट तो सारे लोग इधर ही आएंगे, क्योंकि ये कोई शहर से ज़्यादा दूर भी नहीं है। और जब ज़्यादा लोगों के ऑप्शन इधर ही होंगी, वहाँ तो मतलब इक्का दुक्का दुकान ही होती है, कोई बहुत ज़्यादा वहाँ पर नहीं है, ज़्यादा ये रेडी वाले ही खड़े होते हैं। लेकिन हम ये चाह रहे थे कि पहले हम इनको जगह दें और उसके बाद फिर हम जाएँ। तो अभी पहले फेज़ में हम रेडियाँ शिफ्ट कर रहे हैं, सेकंड फेज़ में इंशाल्लाह हम वो वाला जगह भी लेके रेलवे से, तो जितने भी वहाँ पर अड्डे हैं और जो पार्किंग वाले इशूज़ हैं गाड़ियों को भी हम यहाँ शिफ्ट करेंगे। तो जब अड्डे यहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगे तो इन लोगों का कारोबार और ज़रा बेहतर हो जाएगा, क्योंकि सारे लोग इधर ही आएंगे, तो इधर से अपनी खरीद फरोख्त करेंगे और उनको शहर में जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सही। अच्छा सर, यहाँ पे हमें सहूलियात का फुकदान नज़र आता है जो रेडी बानों का आपने प्रोवाइड करनी है। यहाँ पर लाइट्स के इंतज़ाम नज़र नहीं आ रहे, यहाँ पर पानी के इंतज़ाम नज़र नहीं आ रहे, तो इंतज़ामिया इस हवाले से क्या कहना चाहिए? नहीं, वो सारा कुछ करेंगे, वो भी TMO साहब से भी इनकी बात हुई है,
تو یہاں پر انشاءاللہ صفائی، بجلی، پانی اور ایون سیکورٹی تک بھی TMO صاحب نے ان سب کو گارنٹی دی ہے کہ وہ ان کو 2 سے 4 دنوں میں یہاں پر اسٹیبلش کر کے دیں گے. آج تو کیونکہ پہلا دن ہے، ابھی ہم ان کو شفٹ کریں، ان کی پراپر یہاں پر رجسٹریشن ہوگی، ان کو پتہ ہوگا کہ میری ریڈی کی مجھے کون سی جگہ الاٹ ہوئی ہے، ان کو پراپر ہم نمبر الاٹ کریں گے، اور انشاءاللہ جو بھی میونسپل فیسلٹیز ہوتی ہیں وہ TMO صاحب سب کو یہاں پر پرووائڈ کریں گے، فری آف کاسٹ پرووائڈ کریں گے. صحیح. اچھا، بہت شکریہ سر. ہمارے ساتھ صدر ایوان تجارت خورشید اعظم صاحب موجود ہیں. اس سے پہلے بھی ویلیاں کی جتنی بھی انتظامیہ کے ساتھ معاملات ہوتے رہے ہیں تو یہ ان کی نگرانی بھی کرتے رہے ہیں، ان کے ساتھ چلتے رہے ہیں، اور اپنی جو مشاورت ہے اس میں یہ اپنا حصہ ڈالتے رہے ہیں. تو اس حوالے سے ان سے بھی جانیں گے. سر، آج جو انتظامیہ کی جانب سے ریڑھی بانوں کو TMO کی جانب سے جہاں جو ریلوے اراضی ہے اس پہ منتقل کیا جا رہا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی چیزیں اجاگر ہوتی ہیں یا مسائل ہوتے ہیں اس میں میڈیا کا ایک بڑا رول ہوتا ہے. تو حویلیاں کے میڈیا نے، حویلیاں کی پریس کلب نے ہمیشہ اپنا ایک جو رول ہے شہر کے بہتری کے لیے، اچھائی کے لیے ایوان تجارت کے ساتھ مل کے اپنا رول ادا کیا ہے. آج میں سمجھتا ہوں کہ حویلیاں شہر کے اندر یہ ساری چیزیں ایک بڑے ہجوم کے ساتھ پورے شہر کے اندر افراتفری بنی ہوئی ہے، اور ریڑھی بان مختلف جگہ پہ عزتدار لوگ جو ہیں کبھی ایک جگہ پہ ٹھیا لگاتے ہیں، کبھی دوسری جگہ پہ. تو آج میں خصوصی طور پر صوبائی حکومت کا اور صوبائی وزیر بلدیات کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اکبر ایوب خان، یوسف ایوب خان گروپ کا، کہ انہوں نے اس میں خصوصی دلچسپی لی، اور کمشنر ہزارہ ریاض مسعود صاحب کا، اور اسی طرح ڈپٹی کمشنر ایبٹ آباد، اسسٹنٹ کمشنر اور TMO صاحب کا، کہ انہوں نے جو ایک ریڑھی بان جو ہمارے غریب لوگ ہیں، عزتدار لوگ ہیں، ان کے لیے ایک پراپر جگہ کا ارینج کیا. تو آج اس حوالے سے یہ پہلا دن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ذمہ داری TMA کی ہے، انشاءاللہ تعالی جو نئے TMO ہیں وہ اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے ادا کریں گے. اگر کوئی کمی پیشی ہوگی تو انشاءاللہ تعالی ایوان تجارت اور پریس اس میں اپنا رول ادا کرے گا، اس کی انشاءاللہ ہم نشاندہی کریں گے. اور جو یہ ہمارے عزتدار لوگ ہیں ان کے لیے جو سیکورٹی کے حوالے سے بات ہوئی ہے اس پہ بھی انشاءاللہ TMO صاحب نے ہمیں یقین دلایا کہ ہم نے وہ ارینج کر دیا ہے. جو لائٹنگ کی بات ہے اس پہ بھی انہوں نے بات کر دی ہے کہ وہ بھی ہم فیسلٹی ان کو دیں گے. میں یہی بات کروں گا کہ گورنمنٹ غریب نہیں ہے، یہ لوگ غریب ہیں. یہ لوگ اگر امیر ہوتے تو یہ ریڑیاں نہ لگاتے. یہ ریڑھی بان عزتدار لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی اللہ تعالیٰ مدد بھی فرمائیں گے، اور اسی طرح انتظامیہ کے دل میں بھی اور ہمارے دل میں بھی اور آپ کے دل میں بھی ڈالیں گے کہ انشاءاللہ ان کی ہم سرپرستی کریں. اچھا سر، آپ یہ بتائیے گا کہ حویلیاں کے جو شہری ہیں ان کے لیے یہ جگہ سوٹیبل ہے؟ دیکھیں جی، آپ دیکھیں جو بھی کوئی نئی چیز ہوتی ہے، آبادیاں بڑھتی ہیں تو ٹاؤن ڈیولپ ہوتے ہیں. باہر آج سے بڑا عرصہ پہلے پیر بدائی جو تھی وہ اس پہ اڈے شفٹ ہوئے ہیں. آج ایبٹ آباد کے اڈا جات، سبزی منڈی اعظم آباد شفٹ ہو رہے ہیں. آبادی بڑھ رہی ہے تو پھر جگہ کی آپ دیکھ لیں نا، جگہ کم ہو رہی ہے، تو پھر جگہ میں ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے یہ تو الحمدللہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ریلوے کی ایک پراپرٹی یہاں پہ ہے جس کو ہم اویل کر سکتے ہیں. اور آج جو ریلوے کے منسٹر ہیں اعظم خان سواتی صاحب، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی اس ڈویژن سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارا ان کے ساتھ اچھا تعلق ہے. انشاءاللہ جو باقی اڈا جات کے مسائل ہیں اس پہ بھی ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اس شہر کے لیے، اس ڈویژن کے لیے اور حویلیاں کے لیے، کیونکہ ان کے خاندان کا یہاں بزنس بھی رہا ہے. لیک محمد خان صاحب جو ابھی MP ہیں، ان کے بھائی یہاں پہ کام کرتے رہے ہیں، یہاں اس شہر کو انہوں نے آباد کیا. یہاں لکڑ کی بہت بڑی بزنس تھی، تو ہمارا ان پہ حق ہے، اس خاندان پہ حق ہے. انشاءاللہ ریلوے کی جو پراپرٹی ہے وہ پبلک انٹرسٹ میں، پبلک کی دیکھیں وہ کام ہوتا ہے، گورنمنٹ وہ کام کرتی ہے جو پبلک انٹرسٹ میں ہو. تو یہ گورنمنٹ کی پراپرٹی ہے. اس پہ ہم ان سے گزارش کریں گے کہ جو باقی اڈا جات ہے، بڑی تئی خان کا ہے، رجویہ کا ہے، ملکہ کا ہے، باقی جتنے بھی مضافات ہیں ان کے اڈا جات جو ہے وہ سامنے والی جگہ ریلوے کی بہت بڑی جگہ، بڑی پراپرٹی ہے، وہ جگہ بھی TMA کے حوالے کی جائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس شہر کے مسائل تھوڑے کم ہوں گے. بدنصیبی یہ رہی ہے کہ جو منتخب نمائندے تھے یہاں سے، انہوں نے اس شہر کے لیے، ریڑھی بانوں کے لیے، اڈا جات کے لیے، بائی پاس کے لیے کوئی کام نہیں کیا ہے. بس بدنصیبی میرے بھائی اس وجہ سے ہوئی ہے کہ یہاں پہ انہوں نے پراپر توجہ نہیں دی ہے. اپنے گاؤں کے لیے 4 روڈ انہوں نے بنائے ہیں،
آپ نروٹھا جائیں 4 رستے ہیں، بٹالہ سے بھی ہے، پمڑمار سے بھی ہے، چیڑ سے بھی ہے، سجکوٹ سے بھی ہے، اوپر ایک اور گاؤں ہے ادھر سے بھی ہے، بہت سارے گاؤں سے اپنے گھر کے جو 200-300 گھر ہیں ان کے لیے تو انہوں نے بڑا کام کیا ہے۔ جس شہر نے انہیں عزت دی ہے، جس کو ہم نے اس شہر کا ناظم بنایا، اس شہر کے لیے اس نے کچھ نہیں کیا ہے۔ آج جو بڑی جگہ ہے، میں سمجھتا ہوں حویلیہ شہر کے لیے ویٹ گودام کو وہاں سے ختم کیا جائے، یہ ریڈی باندھ، یہ شہر کے تاجر وہاں پہ اچھے ٹی ایم اے کے پلازے بن سکتے ہیں، وہاں پہ حویلیہ کے لیے شادی ہال بن سکتا ہے۔ حویلیہ جو بڑا ایشو ہے ہاسپٹل کا، اس ہاسپٹل کے لیے رستہ مل سکتا ہے، تو یہ نالیکی ہے۔ سر یہ آپ کی طرف سے اچھا پوائنٹ ہمیں ملا ہے، اور حکومت کے جو ہمارے نمائندے ہیں یہاں پر لوکل، ان کے لیے بھی ایک اچھا پیغام ہے۔ سر سہولیات کے حوالے سے آپ انتظامیہ سے آپ کی کیا بات ہوئی ہے، یہ کب تک یہاں پر مہیا کر دی جائیں گی؟ یہ کمشنر صاحب سے اور باقی انتظامیہ سے بات ہوئی ہے جی، یہ 2 دن تک یہ ساری چیزیں جو فیسلٹیاں ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ دیں گے، ان سے ہم لیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں نے پہلے جس طرح کہا ہے پریس اور ایوان تجارت یہ چیزیں لے کے چھوڑے گی انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ کی مہربانی۔ صحیح ہے سر، بہت شکریہ۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے آپ تک ایوان تجارت حویلیاں اور جو ہماری ڈسٹرکٹ و تحصیل انتظامیہ ان کا پیغام آپ تک پہنچایا، لیکن یہ تو ایک طرف ہے، ابھی ہم ریڈی بانوں کے پاس جائیں گے جو تھوڑے فروش ہیں، ان سے بھی پوچھیں گے کیا وہ اس جگہ پہ مطمئن ہیں یا ان کے کیا ایشوز ہیں، ان کے کیا مسائل ہیں، اس حوالے سے بھی ہم ان سے بات کریں گے۔ یہ ریڈی بان بھائی ہمارے پاس موجود ہیں، ان سے پوچھیں گے کہ جو ٹی ایم اے نے آج آپ کو ریلوے اراضی پہ منتقل کیا ہے شہر سے نکال کے، تو کیا آپ اس پہ متفق ہیں؟ کیا آپ یہاں پہ آنے پہ مطمئن ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بھائی، انشاءاللہ ہمارا پورا تعاون ہے انتظامیہ کے ساتھ، اور اگر یہاں پہ اڈے آ جاتے ہیں تو انشاءاللہ ہمارا کام بہتر چلے گا۔ ہمیں اللہ پہ بھروسہ ہے، روزی رزق کا رازق اللہ ہے، اور انشاءاللہ اللہ پہ انسان کو یقین ہونا چاہیے، اور انشاءاللہ اگر یہاں پہ اور بھی کریانے کی دکانیں یا کاسمیٹکس وغیرہ ساری دکانیں اگر آتی ہیں تو پھر انشاءاللہ لوگوں کا رجحان ادھر ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے جو آج آپ کو شہر سے نکال کے یہاں پر منتقل کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ جی اسانے جڑے تھے بڑے انہوں نے بڑی مہربانی کہ انہوں نے جڑی اساں جگہ پرووائڈ کی تھی ہے، تے اگر اس طرح انتظامیہ نے تعاون ساڑھے نال رہا اور ٹی ایم او اساں نال تعاون کرے اور وہ جتنی بھی ادارے ساڑھے نال تعاون کروں تو انشاءاللہ اس ماحول ایک بہت خوبصورت ماحول بڑھا دیتا ہے سکنا ہے۔ صحیح ہے، یعنی کہ آپ یہاں پہ آنے پہ مطمئن ہیں؟ اگر بازار سے صفائی کریں گے تو پھر تو لازمی کا بات ہے، پھر تو سب لوگ ادھر ہی آئیں گے، لیکن اگر پسند ناپسند کی سیاست ہو تو پھر ایسی حالت میں اس بازار کا چلنا ناممکن ہے۔ آج جو آپ کو ریلوے اراضی پہ منتقل کیا گیا ہے شہر سے باہر نکال کے، تو اس حوالے سے کیا آپ انتظامیہ سے ہماری جو پولیس ہے اس سے مطمئن ہیں؟ السلام علیکم سر، میں میڈیا کا بہت شکر گزار ہوں، خصوصی طور پہ امام تجارت خورشید اعظم خان صاحب کا شکر گزار ہوں۔ انہوں نے ہمارے لیے اتنا سوچا کہ ہم ریڑھی والوں کے لیے سوچا کہ ہم اس جگہ پہ ہمیں لایا گیا ہے۔ پسند ناپسند کی بات تو نہیں ہے، یہ ہم لوگوں کو جس طرح دوسرے ریڑھی بان ہیں چھاپا لگا رہے ہیں، کوئی تھڑ لگا رہا ہے، کچھ کر رہا ہے، اس وجہ کو ذہن میں رکھ کے اگر ہمیں سوچ کے سب کو ادھر لے کے آئیں تو یہ بازار کامیاب ہو جائے گا۔ اگر نہیں، ہفتہ اتوار چھٹی ہوتی ہے، ہم سب لوگ پھر واپس چلے جائیں گے بازار میں، وہ چیز بازار کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ لہذا ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ ان کو کہیں ہر چیز کو ادھر پرووائڈ کریں، ہوٹل ہو، چائے پانی کا انتظام ہو، اڈے ہوں، تو پھر سب کچھ ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ آج آپ کو انتظامیہ کی جانب سے ریلوے اراضی پہ منتقل کیا گیا ہے شہر سے باہر نکال کے، تو اس حوالے سے آپ انتظامیہ کے لیے کیا کہنا چاہیں گے، اور آپ اس اپنے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ کیا آپ اپنے آپ کو یہاں پہ مطمئن سمجھتے ہیں؟ مطمئن تو جی سرکار ادھر نہیں نظر آتا ہے، جنگلات میں کیسے مماثلت ہوتا ہے۔ میں تو تھوڑا سمجھتا بھی نہیں ہوں، ان پڑھ بندہ ہوں نا، اللہ کا میرے پہ تھوڑا بہت کرم بھی ہے باقی، لیکن یہ جگہ جنگل ہے، لیکن اللہ پہ مجھے امید ہے کہ اگر ہم لوگ اتفاق کریں گے، یہاں کھڑے ہو جائیں گے تو آپ کی تعاون ہوگا۔ بازار میں ریڑیاں نہیں لگنی چاہیے، صحیح۔ شعبے میں بھی سودا ہم نہیں مانیں گے، کیونکہ انشاءاللہ ہم یہاں کے شہری ہیں، صحیح، وہاں نہیں لگیں گے صحیح، تو یہاں مارکیٹ بن جائے گی، اگر وہاں لگیں گے تو وہاں یہاں ہم بھی نہیں کھڑے ہوں گے، نہ لگیں گے، نہ کچھ ہوگا۔ صحیح، تو آپ کا تو ہم بہت شکر گزار ہیں کہ جو آپ نے
ये हमारे लिए टाइम निकाले हैं, सब सरकारी बंदे दूर दूर से आए हैं, तो इनके हम बहुत शुक्रगुजार हैं। नाज़रीन, आज इंतज़ामिया की जानिब से और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की जानिब से हवेलियाँ में रेहड़ी बानों के हवाले से जो तजव्वुज़ात माफिया के हवाले से ऑपरेशन किया गया और उनको हवेलियाँ रेलवे अराजी पर मुंतकिल किया गया। इससे पहले भी मुतअद्दिद बार ऑपरेशन होते रहे हैं, लेकिन वो देर पा साबित नहीं होते रहे। इंतज़ामिया से भी हमने बात की है और ऐवान तिजारत से भी हमने बात की, और इसके साथ साथ हमने आपको रेहड़ी बानों का मौक़िफ़ भी बताया है, आप तक पहुँचाया है। आपको बताते चलें कि इंतज़ामिया इस बात पर बज़िद है कि वो यहाँ पर रेहड़ी बानों को मुंतकिल करेंगे, और अच्छी बात यह है कि वो ये कह रहे हैं कि हम यहाँ पर मुंतकिल करेंगे, उनको नंबर भी अलाट करेंगे और इसके साथ साथ उनको यहाँ पर हर किस्म की सहूलियात भी दी जाएंगी, ताकि जो शहर के रोड हैं वो तजव्वुज़ात से आज़ाद हो सकें और शहरियों के लिए आसानी हो सके। इसके साथ साथ ऐवान तिजारत भी इस बात पर मुतमईन है कि वो इंतज़ामिया जो है उनको रेहड़ी बानों को सहूलियात देगी। और रेहड़ी बान यहाँ पे रेहड़ी बानों से भी बात हुई हमारी, तो रेहड़ी बान मुतमईन नज़र आते हैं, लेकिन उनका ये कहना है कि अगर शहर भर से रेहड़ियाँ वो थोड़े ख़त्म किए जाएँ, सब यहाँ मुंतकिल किए जाएँ। इसके साथ साथ जो हवेलियाँ के दूर अफ्तादा और हवेलियाँ के नज़दीक एरिया के जो अड्डे हैं उनको भी यहाँ पे मुंतकिल किया जा सके, ताकि हवेलियाँ के जो हमारे रेहड़ी बान हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा हो सकें। इसके साथ इन टाइम न्यूज़ टीवी के आज के प्रोग्राम से इजाज़त चाहूँगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होगा। तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।